السلام علیکم ناظرین حجاج بن یوسف ایک ظالم حکمران گزرا ہے اس نے سب سے آخر میں کس شخصیت کو قتل کیا تھا اور قتل ہونے والے شخص کے آخری الفاظ کیا تھے جس کی وجہ سے حجاج بن یوسف اپنے انجام کو پہنچا ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا ناظرین حجاج بن یوسف کے دور حکمرانی کو تاریخ کے سیاہ بابوں میں لکھا جا چکا ہے دنیا میں جہاں کہیں ظلم ہوتا ہے یا تو یزید کا ذکر ہوتا ہے یا حجاج بن یوسف کا ذکر ہوتا ہے فرعون کا ذکر ہوتا ہے یہ تھوڑے لمحے کی حکمرانی آپ کے لیے نیک نامی کا سبب بھی بن سکتی ہے جس طرح تاریخ خلیفہ ہارون الرشید کو یاد کرتی ہے ٹیپو سلطان کو یاد کرتی ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کو یاد کرتی ہے کسی کو بھولنا نہیں چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو تھوڑے لمحے کے لیے اقتدار دیا ہے طاقت دی ہے تو وہ اپنے آپ کو تاریخ کے گلدستوں میں نام لکھوا سکتا ہے یا پھر ان ظالموں کی فہرست میں جن کی فہرست میں آج حجاج بن یوسف جیسے حکمران کا نام شامل ہے آج بھی بشار الاسد کا اقتدار ختم ہو چکا ہے لیکن شام سے آنے والے حالات و واقعات کی خبریں چکا دینے والی ہیں شاید ایسا ظلم حجاج بن یوسف نے بھی نہ کیا ہو اور ہمارے ملک پاکستان میں بھی موجودہ کچھ لوگ حجاج بن یوسف کی طرح حافظ بھی ہیں لیکن طاقت کے نشے میں وہ بھول چکے ہیں کہ اس کا انجام کیا ہوگا ناظرین حجاج بن یوسف تحجد کی ایک رکعت میں دس سپاروں کی تلاوت کرتا تھا با جماعت نماز پڑھتا تھا اور شراب و زنا سے دور بھاگتا تھا لیکن انتہائی ظالم تھا جب اس کی موت آئی تو انتہائی عبرتناک آئی حجاج کو عبد الملک نے مکہ مدینہ طائف اور یمن کا نائب مقرر کیا تھا اور اپنے بھائی بشر کی موت کے بعد اسے عراق بیچ دیا جہاں سے وہ کوفہ میں داخل ہوا ان علاقوں میں بیس سال تک حجاج کا عمل دخل رہا اس نے کوفے میں بیٹھ کر زبردست فتوحات حاصل کیں اس کے دور میں مسلمان مجاہدین چین تک پہنچ گئے تھے حجاج بن یوسف نے ہی قرآن پاک پر اعراب لگوائے اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی فصاحت و بلاغت اور شجاعت سے نوازا تھا حجاج حافظ قرآن تھا شراب نوشی اور بدکاری سے بچتا تھا وہ جہاد کا دنی اور فتوحات کا حریص تھا مگر اس کی تمام اچھائیوں پر ایک برائی نے پردہ ڈال دیا تھا اور وہ برائی کیا تھی ظلم ایک طرف موسیٰ بن نصیر اور محمد بن قاسم کفار کی گدنے اڑا رہے تھے اور دوسری طرف وہ خود اللہ کے بندوں اولیاء اور علماء کے خون سے ہولی کھیل رہا تھا حجاج نے ایک لاکھ بیس ہزار انسانوں کو قتل کیا ہے اس کے جیل خانوں میں ایک ایک دن میں اسی اسی ہزار قیدی ایک وقت میں ہوتے جن میں سے تیس ہزار عورتیں تھیں اس نے جو آخری قتل کیا وہ عظیم تابی اور زاہد و پارسہ انسان حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل تھا حضرت سعید بن جبیر جو کہ ایک تابی بزرگ تھے ایک دن ممبر بیٹھے ہوئے یہ الفاظ ادا کیے کہ حجاج ایک ظالم شخص ہے ادھر جب حجاج کو پتہ چلا کہ آپ میرے بارے میں ایسا گمان کرتے ہیں تو آپ کو دربار میں بلا لیا اور پوچھا کیا تم نے میرے بارے میں ایسی باتیں بولی ہیں تو آپ نے فرمایا ہاں بالکل تو ایک ظالم شخص ہے یہ سن کر حجاج کا رنگ غصے سے سرخ ہو گیا اور آپ کے قتل کے احکامات جاری کر دیے جب آپ کو قتل کے لیے دربار سے باہر لے کر جانے لگے تو آپ مسکرا دیے حجاج کو ناگوار گزرا اس نے پوچھا کیوں مسکراتے ہو تو آپ نے جواب دیا تیری بے وقوفی پر اور جو تجھے اللہ تعالیٰ ڈیل دے رہا ہے اس پر مسکراتا ہوں حجاج نے پھر حکم دیا کہ اسے میرے سامنے ذبح کر دو جب خنجر گلے پر رکھا گیا تو آپ نے اپنا رخ قبلہ کی طرف کیا اور یہ جملہ فرمایا اے اللہ میرا چہرہ تیری طرف ہے تیری رضا پر راضی ہوں یہ حجاج نہ موت کا مالک ہے نہ زندگی کا جب حجاج نے یہ سنا تو بولا اس کا رخ قبلہ کی طرف سے پھیر دو جب قبلہ سے رخ پھیرا تو آپ نے فرمایا یا اللہ رخ جدر بھی ہو تو ہر جگہ موجود ہے مشرق و مغرب ہر طرف تیری حکمرانی ہے میری دعا ہے کہ میرا قتل اس کا آخری ظلم ہو میرے بعد اسے کسی پر مسلط نہ فرمانا جب آپ کی زبان سے یہ جملہ ادا ہوا اس کے ساتھ ہی آپ کو قتل کر دیا گیا اور اتنا خون نکلا کہ دربار تر ہو گیا ایک سمجھدار بندہ بولا کہ اتنا خون تب نکلتا ہے جب کوئی خوشی خوشی مسکراتا ہوا اللہ کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے انہیں قتل کرنے کے بعد حجاج پر وحشت سوار ہو گئی تھی وہ نفسیاتی مریض بن گیا تھا حجاج جب بھی سوتا حضرت سعید بن جبیر اس کے خواب میں آ کر اس کا دامن پکڑ کر کہتے اے دشمن خدا تو نے مجھے کیوں قتل کیا میں نے تیرا کیا بگاڑا تھا جواب میں حجاج کہتا کہ مجھے اور سعید کو کیا ہو گیا ہے اس کے ساتھ ہی حجاج کو وہ بیماری لگ گئی جسے زمہری کہا جاتا ہے اس میں سخت سردی کلیجے سے اٹھ کر سارے جسم میں چھا جاتی تھی وہ کانپتا تھا آگ سے بھری انگیٹھیاں اس کے پاس لائی جاتی تھیں اور اس قدر قریب رکھ دی جاتی تھیں کہ اس کی کھال جل جاتی تھی مگر اسے احساس نہیں ہوتا تھا حکیموں کو دکھانے پر انہوں نے بتایا کہ پیٹ میں سرطان ہے ایک طبیب نے گوشت کا ٹکڑا لیا اور اسے دھاگے کے ساتھ باندھ کر حجاج کے حلق میں اتار دیا تھوڑی دیر بعد دھاگے کو کھینچا تو اس گوشت کے ٹکڑے کے ساتھ بہت عجیب نسل کے کیڑے چمٹے ہوئے تھے اور اتنی بدبو تھی جو پورے ایک مربع میل کے فاصلے پر پھیل گئی درباری اٹھ کر بھاگ گئے حکیم بھی بھاگنے لگا حجاج بولا تو کدھر جاتا ہے علاج تو کر حکیم بولا تیری بیماری زمینی نہیں آسمانی ہے اللہ سے پناہ مانگ حجاج جب مادی تدبیروں سے مایوس ہو گیا تو اس نے حضرت حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ کو بلوایا اور ان سے دعا کی درخواست کی وہ حجاج کی حالت دیکھ کر رو پڑے اور فرمانے لگے کہ میں نے تجھے منع کیا تھا کہ نیک بندوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کرنا ان پر ظلم نہ کرنا مگر تو باز نہ آیا آج حجاج عبرت کا سبب بنا ہوا تھا وہ اندر باہر سے جل رہا تھا وہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ چکا تھا حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے چالیس دن بعد ہی حجاج کو بھی موت ہو گئی تھی جب دیکھا کہ بچنے کا امکان نہیں تو قریبی عزیزوں کو بلایا جو بڑی کراہت کے ساتھ حجاج کے پاس آئے اور بولا میں مر جاؤں تو جنازہ رات کو پڑھانا اور صبح ہو تو میری قبر کا نشان بھی مٹا دینا کیونکہ لوگ مجھے مرنے کے بعد قبر میں بھی نہیں چھوڑیں گے اگلے دن حجاج کا پیٹ پھٹ گیا اور اس کی موت واقع ہوئی اللہ ظالم کی رسی لمبی ضرور کرتا ہے لیکن جب ظالم سے حساب لیتا ہے تو فرشتے بھی خشیت الٰہی سے کانپتے ہیں عرش ہل جاتا ہے اللہ تعالیٰ ظالموں کے ظلم سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین ناظرین ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں